السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. السلام. الشيخ جو سورة جمعة کی آیت ہے یا ایو الذین آمنوا اذا نودی علی الصلاة من یوم الجمعة فسعوا الى ذکر اللہ. تو شیخ اس میں اگر تجارت کر رہا ہے اور غیر مکلف کوئی غیر مسلم ہے یا چھوٹا بچہ ہے اس کو تجارت اس کے حوالے کر کے اس کے بعد نماز کے لیے چلے جا رہا ہے تو کیا ایسا کتنا درست ہے یا تجارت بند ہی کرنی پڑے گی؟ بالکل صحیح سوال ہے آپ کا. یہ جو آیت ہے اس آیت کی روشنی میں اور اس کے علاوہ اس معنی کی حدیثیں بھی ہیں. ان کا معنی یہ ہے کہ جب جمعہ کی اذان ہو جائے, کون سی اذان؟ وہ اذان جس اذان کے بعد خطبہ شروع ہوتا ہے. میں یہ جاننا اس لیے ضروری ہے کہ بہت ساری جگہوں پر ضرورت کے تحت دو اذانیں اب تک دی جاتی ہیں, لیکن اگر وہاں پر ایک ہی اذان دی جا رہی ہے تو یہ مراد وہی اذان ہے جس کے بعد خطبہ شروع ہوتا ہے. تو اس اذان کے بعد بیع و شراء کرنا, خرید و فروخت کرنا یہ حرام ہے. اگر کوئی خرید و فروخت کرتا ہے تو وہ خرید و فروخت منعقد ہی نہیں ہوگی. اسی طرح سے خرید و فروخت کے علاوہ علماء نے کہا ہے کہ یہاں پر خرید و فروخت کا ذکر اس لیے آیا ہے کہ عام طور سے خرید و فروخت کرتے ہیں لوگ, ورنہ اس سے مراد وہ تمام دنیاوی چیزیں ہیں جن میں مشغول ہو کر کے آپ خطبے میں تاخیر سے پہنچے یا آپ کی نماز چھوٹ جائے. یعنی جو چیزیں بھی انسان کو مشغول کرنے والی ہیں وہ تمام چیزیں حرام ہیں, اور یہ حرام ان لوگوں پر ہیں جن کے اوپر جمعہ واجب ہے. یہ بیع و شراء یا یہ دنیاوی معاملات ان لوگوں پر حرام ہیں جن کے اوپر جمعہ واجب ہے, ان پر حرام نہیں ہے جن کے اوپر جمعہ واجب نہیں ہے. جیسے عورت کے اوپر جمعہ کی نماز واجب نہیں ہے, گویا کہ وہ کر سکتی ہے. بچے پر جمعہ کی نماز واجب نہیں ہے, وہ کر سکتا ہے. آپ کا کوئی خادم ہے غیر مسلم, دکان آپ اس کے حوالے کر کے چلے گئے, آپ جا سکتے ہیں, اس کے اوپر واجب نہیں ہے. لیکن ایک بات اور یہاں دھیان رکھیں کہ ایک خریدنے والا ہوتا ہے, ایک بیچنے والا ہوتا ہے. خریدنے اور بیچنے دونوں میں سے, خریدنے والے اور بیچنے والے دونوں میں سے کوئی بھی ایسا نہیں ہونا چاہیے جس کے اوپر جمعہ واجب ہے. مان لیجئے ایک غیر مسلم آپ کا ملازم ہے, آپ دکان پر اس کو بیٹھا کر چلے گئے. اب اس کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ کسی مسلم سے بیچے, مسلم مرد جو بڑا ہے جس کے اوپر جمعہ واجب ہے, تو اس سے بیچنا اس کا بھی جائز نہیں ہوگا. تو یہ جو خطاب ہے یہ خریدنے والے کے لیے بھی ہے, بیچنے والے کے لیے بھی ہے, اور اس سے وہ لوگ مستثنا ہیں جن کے اوپر جمعہ واجب نہیں ہے. جی بھائی. جی بھائی. جی جی. اصل میں یہ سوال ایک شخص نے کہا تھا آپ سے پوچھنے کے لیے اسپیشل, کسی سے انہوں نے پوچھا تھا تو احتیاط کی تدبیر بتایا تھا کہ نہیں بند کر دینا اچھا رہے گا. کوئی اورنگ آباد نہیں, دیکھیے جو شریعت کا حکم ہے وہ ایک دم کلیئر ہے. اب اگر آپ کو لگتا ہے کہ میں اپنے ملازم کو دکان پہ چھوڑ کے جاؤں گا, دکان کھول کر کے, جو میرا غیر مسلم ملازم ہے یا جو چھوٹا بچہ ہے, تو اس کے پاس کچھ ایسے مسلم بھی خریدنے آئیں گے جو کہ ظاہر مارکیٹ میں لوگوں کو پتا ہوتا ہے آنے والوں کا کہ لوگ آتے ہیں کہ نہیں آتے ہیں جمعہ کے وقت. اگر آپ کو لگتا ہے کہ مسلمان بھی خریدنے آئیں گے اور بچے سے خرید کے لے جائیں گے تو آپ بند کر دیجئے, کیونکہ آپ کو پتا ہے. تو بہرحال یہ حکم آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ خریدنے والا یا بیچنے والا دونوں میں سے کوئی ایسا نہیں ہونا چاہیے جس کے اوپر جمعہ کی نماز واجب ہے. اگر کوئی ایک دونوں میں سے ایسا ہو رہا ہے تو یہ کام غلط ہے. جی شکراً, جزاک اللہ شیخ آپ کے. یہاں پہ ایک بات, ایک مسئلہ اور من باب الفائدہ شیخ ارشد. جی جی. کیونکہ یہ مسئلہ ایسا ہے جو کہ سارے لوگوں کے ساتھ پیش آتا ہے, خاص طور سے بڑے شہروں میں. بڑے شہروں میں کئی کئی مسجدیں ہوتی ہیں, کئی کئی جمعے ہوتے ہیں. تو جیسے آپ نے جمعہ کی نماز پڑھ لیا اور کوئی اور مسجد ہے پاس میں قریب میں جہاں پہ ابھی جمعہ کی نماز تھوڑی تاخیر سے ہو رہی ہے, آپ جب نکلے تب وہاں پہ اذان ہو رہی ہے, تو اب آپ چونکہ جمعہ کی نماز پڑھ چکے ہیں تو آپ پر اب حرام نہیں ہے. جس وجہ سے آپ کو روکا جا رہا تھا وہ وجہ اب ختم ہو چکی ہے. تو اگر آپ نے جمعہ کی نماز پڑھ لیا تو گھر سے دوسری مسجد میں اب جمعہ کی اذان ہو رہی ہے تو آپ اس کے مخاطب نہیں ہیں. اس لیے یہاں پر علت جو ہے, منات الحکم جو جس کو کہتے ہیں, وہ یہ ہے کہ آپ کے اوپر کیا جمعہ کی نماز واجب ہے کہ نہیں ہے, اور اگر واجب تھی تو کیا وہ واجبات ساقط ہو چکی ہے کہ نہیں.
तो अगर आप जुमा की नमाज पढ़ चुके हैं तो आप जो है खरीदो फरोख्त कर सकते हैं,